हेड लाइन्स आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। महलिक कोरोना वबा ने मजीद 64 जिंदगियों के चिराग गुल कर दिए, जिसके बाद अमवात की तादाद 11,514 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 5,39,387 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,910 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,55,805, सिंध में 2,43,683, खैबर पख्तूनख्वा में 66,198, बलूचिस्तान में 18,788, गिलगित बल्तिस्तान में 4,906, इस्लामाबाद में 41,076, जबकि आज़ाद कश्मीर में 8,931 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 78,04,935 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 40,821 नए टेस्ट किए गए। अब तक 4,94,578 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 2,147 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 64 अफराद जाँ बहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 11,514 हो गई। पंजाब में 4,661, सिंध में 3,957, खैबर पख्तूनख्वा में 1,870, इस्लामाबाद में 472, बलूचिस्तान में 193, गिलगित बल्तिस्तान में 102 और आज़ाद कश्मीर में 259 मरीज जान से हाथ धो बैठे। भारत में किसानों के साथ मोदी सरकार के नारवा सलूक और इस्तेसाल ने जहां भारत को बेनकाब और रुस्वा कर दिया है, वहीं पाकिस्तान में किसानों के लिए एक और अच्छी खबर सामने आई है। इस हवाले से मजीद जानते हैं। जो हमने अपने आप को वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कामयाब किसान मंसूबा शुरू करने का फैसला करते हुए कहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत लाहौर के कब्जा माफिया की हिमायत में खोलकर सामने आ गई है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत हुकूमती रहनुमाओं का इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म को महकमा औकाफ की ज़मीनों पर कब्जों से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। इजलास में सेनेट इंतखाबात से मुतालिक भी मुशावरत की गई, जिस पर वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि सेनेट इंतखाबात में शफाफियत यकीनी बनाएंगे। मुल्क भर में औकाफ की ज़मीनों पर काबिज़ अफराद के खिलाफ ऑपरेशन शुरू करने की हिदायत देते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कब्जा माफिया को नहीं छोड़ेंगे। दूसरी तरफ भारत में किसानों के साथ मोदी सरकार के नारवा सलूक और इस्तेहसाल ने जहां भारत को बेनकाब और रुस्वा कर दिया है, वहीं पाकिस्तान में किसानों के लिए एक और अच्छी खबर सामने आई है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कामयाब जवान प्रोग्राम के बाद कामयाब किसान मंसूबा शुरू करने का फैसला कर लिया है। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी उस्मान डार ने इस हवाले से बताया कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कल साहिवाल में कामयाब किसान प्रोग्राम लॉन्च करने जा रहे हैं। कामयाब किसान मंसूबा कामयाब जवान प्रोग्राम के बैनर तले शुरू होगा। मंसूबे के तहत वो किसान जो वसाइल की कमी की वजह से पीछे रह गए हैं, उनकी मदद करेंगे। कल वज़ीर-ए-आज़म नौजवान किसानों में ट्रैक्टर्स तक़सीम करेंगे। इंतजार की घड़ियां खत्म होने को है। चीन की जानिब से पाकिस्तान को अतिया की जाने वाली इंसदादे कोरोना वैक्सीन की पहली खेप हफ्ते को पाकिस्तान पहुंचेगी। PIA वैक्सीन वतन लाने के लिए मुफ्त खिदमात फराहम करेगी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। आहनी ब्रादर चीन की जानिब से पाकिस्तान को अतिया की जाने वाली इंसदादे कोरोना वैक्सीन की पहली खेप हफ्ते को पाकिस्तान पहुंचेगी। इस हवाले से कौमी एयरलाइन वैक्सीन वतन लाने के लिए मुफ्त खिदमात फराहम करेगी। वज़ारत ख़ारजा, वज़ारत नेशनल हेल्थ सर्विसेज और चीनी सफारत खाने की जानिब से पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन को वैक्सीन पाकिस्तान लाने के हवाले से ग्रीन सिग्नल दे दिया गया। कौमी एयरलाइन का खुसूसी तैयारा कल जुमे को वैक्सीन लेने चीन के दारुल खिलाफा बीजिंग रवाना होगा। कौमी एयरलाइन का खुसूसी तैयारा चीन से इंसदादे कोरोना वैक्सीन की पहली खेप में 5 लाख खुराकें लाएगा। कौमी एयरलाइन का बोइंग 777 तैयारा हफ्ते को बीजिंग से वैक्सीन लेकर न्यू इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंचेगा। दूसरी तरफ वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी असद उमर ने अगले हफ्ते से कोरोना वायरस की वबा के सद्देबाब के लिए वैक्सीनेशन शुरू करने का ऐलान करते हुए कहा कि सबसे पहले फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स को हिफाजती टीके लगाए जाएंगे। समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर पर जारी अपने बयान में असद उमर ने कहा कि पाकिस्तान में 600 वैक्सीनेशन सेंटर्स कायम कर दिए गए हैं। वैक्सीनेशन का निज़ाम कायम कर दिया गया है। मुल्क में सैकड़ों वैक्सीनेशन मराकज़ कोविड वैक्सीन लगाएंगे। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान में करप्शन में इजाफा हुआ है, जिसके बाद आलमी रैंकिंग में पाकिस्तान 124 नंबर पर पहुंच गया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। दुनिया भर में बदउनवानी पर नज़र रखने वाले इदारे ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि पाकिस्तान में करप्शन में इजाफा हुआ है।
اور کرپشن سے متعلق عالمی رینکنگ میں پاکستان 4 درجے تنزلی کے بعد 120 سے 124ویں رینک پر آ گیا۔ گزشتہ برس کرپشن کے خلاف پاکستان کا اسکور ریٹ 31 رہا، جبکہ پڑوسی ملک بھارت کرپشن کے خلاف 40 اسکور کے ساتھ 86 نمبر پر رہا۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل رپورٹ میں صومالیہ اور جنوبی سوڈان کرپٹ ترین ملک قرار دیے گئے ہیں۔ نیوزی لینڈ اور ڈنمارک کرپشن کے خلاف 88 اسکور کے ساتھ پہلے نمبر پر رہا۔ کینیڈا اور برطانیہ 77 پوائنٹس اسکور کے ساتھ 11ویں، امریکہ 67 پوائنٹس کے ساتھ 25ویں نمبر پر رہا۔ سنگاپور کا اسکور 85، برطانیہ کا 77، یو اے ای کا 71 رینک ہے۔ چیئرمین ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان چیپٹر سہیل مظفر نے بتایا کہ گزشتہ 2 سال میں نیب نے کرپشن کے 365 ارب روپے برآمد کرنے کا دعویٰ کیا، لیکن اس کے باوجود پاکستان کا رینک 124 ہوا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریمارکس دیے ہیں کہ ریاست کا اپنے شہریوں کو ملک دشمن قرار دینا بھی خطرناک ہے۔ عدالت نے ڈینیل پر قتل کیس کے ملزمان کی رہائی کے خلاف حکم امتناع کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے امریکی صحافی ڈینیل پل قتل کیس کے ملزمان کی رہائی کا فوری حکم دیتے ہوئے سندھ حکومت کی اپیلیں مسترد کر دیں اور ریمارکس دیے کہ ریاست کا اپنے شہریوں کو ملک دشمن قرار دینا بھی خطرناک ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں عدالت عظمیٰ کے 3 رکنی بینچ نے ڈینیل پل قتل کے ملزمان کی رہائی کے خلاف سندھ حکومت کی اپیلوں پر سماعت کی۔ عدالت نے ملزمان کی رہائی کے خلاف حکم امتناع کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ عدالت نے سندھ ہائی کورٹ کے حکم کے خلاف اپیل بھی سماعت کے لیے منظور کر لی۔ ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے حساس معلومات سربہ مہر لفافے میں عدالت کو دیتے ہوئے کہا کہ احمد عمر شیخ کے کالعدم تنظیموں سے روابط ہیں، شواہد موجود ہیں، لیکن ایسے نہیں کہ عدالت میں ثابت کر سکیں۔ ریاست کے خلاف جنگ کرنے والا ملک دشمن ہوتا ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ جو مواد سپریم کورٹ کو دیا وہ پہلے کسی فورم پر پیش نہیں ہوا، جو معلومات کبھی ریکارڈ پر نہیں آئیں ان کا جائزہ کیسے لیں؟ ریاست کے پاس معلومات تھیں تو احمد عمر شیخ کے خلاف ملک دشمنی کا کیس کیوں نہیں چلایا؟ جسٹس مشیر عالم کی سربراہی میں بینچ نے مختصر فیصلہ سناتے ہوئے ڈینیل پر قتل کیس کے ملزمان کو بری کرنے کا حکم دے دیا اور سندھ حکومت کی اپیل خارج کر دی۔ خیال رہے کہ سندھ حکومت نے ملزمان کی بریت کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیلیں دائر کی تھیں۔ سندھ کے وزیر تعلیم سعید غنی نے صوبے بھر میں غیر ضروری اسکولوں کو دوسرے اسکولوں میں ضم کرنے کے لیے سرکاری افسران کو ہدایت دے دی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سندھ حکومت کے محکمہ تعلیم نے صوبے میں تمام گھوسٹ اسکولوں کو سسٹم سے نکالنے کا بڑا فیصلہ کر لیا تاکہ ان اسکولوں کے وسائل دوسرے اسکولوں میں بروئے کار لائے جا سکیں۔ اس حوالے سے صوبائی وزیر تعلیم و محنت سعید غنی نے محکمہ اسکول ایجوکیشن کے اجلاس کی صدارت کی۔ اس موقع پر سیکریٹری اسکول ایجوکیشن احمد بخش نارجو، ایم ڈی سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن قاضی کبیر اور دیگر افسران شریک تھے۔ اجلاس میں صوبے بھر کی موجودہ تعمیر شدہ اسکولز کے لیے سندھ ایجوکیشن مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم پالیسی پر دوبارہ غوض و خوض کیا گیا۔ اجلاس میں سیکریٹری تعلیم نے بتایا کہ اس پالیسی پر غور سالانہ اسکول شماری کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمام اسکولز کو گوگل میپ پر لوکیٹ کر دیا گیا ہے، جس سے بآسانی دیکھا جا سکتا ہے کہ 2 کلومیٹر کے رقبے میں کتنے اسکولز واقع ہیں، اور اس سے بآسانی اس بات کا بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کس اسکول کو اپ گریڈ کیا جائے تاکہ اس علاقے سے بچوں کا اسکول سے نکلنے کو روکا جا سکے۔ اجلاس میں صوبائی وزیر نے افسران پر زور دیا کہ صوبے بھر میں غیر ضروری اسکولز کو وہاں موجود دوسرے اسکولز میں ضم کیا جائے۔ کراچی ٹیسٹ کی دوسری اننگز میں مہمان ٹیم کے 220 رنز کے جواب میں میزبان ٹیم 378 رنز پر آؤٹ ہو گئی۔ ٹیم پاکستان کو 158 رنز کی واضح برتری حاصل ہو گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جنوبی افریقہ کرکٹ ٹیم اور پاکستان کرکٹ ٹیم کے مابین کراچی میں جاری ٹیسٹ سیریز کی پہلی اننگز میں مہمان ٹیم کے 220 رنز کے جواب میں میزبان ٹیم 378 رنز پر آؤٹ ہو گئی۔ اس طرح میزبان ٹیم کو 158 رنز کی واضح برتری حاصل ہو گئی ہے۔ کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں کھیلے جا رہے ٹیسٹ میچ کے تیسرے روز ٹیم پاکستان نے 8 وکٹس کے نقصان پر 308 رن سے اپنی نامکمل اننگز کا آغاز کیا۔ حسن علی 24 رنز بنانے کے بعد آؤٹ ہوئے۔ آخری آؤٹ ہونے والے بیٹسمین نعمان علی تھے، جو 24 رنز بنا کر مہاراج کا شکار بنے۔ یاسر شاہ 38 رنز پر نان آؤٹ رہے۔ جنوبی افریقہ کی جانب سے کگیسر فرباڈا اور کیشو مہاراج 3-3 جبکہ لنکی نگیڈی اور اینرش نارجے نے 2-2 وکٹیں حاصل کرنے میں کامیاب رہے۔
قبل ازیں ٹیم پاکستان نے کھیل کے پہلے روز ہی 33 رنز پر 4 وکٹس گنوا دی تھیں، تاہم مڈل آرڈر بلے باز فواد عالم کی شاندار سنچری کی بدولت جنوبی افریقہ پر پہلی اننگز میں برتری حاصل ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ سابق کپتان اظہر علی اور فہیم اشرف نے بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے نصف سینچریاں اسکور کی۔ اظہر علی 51 رنز پر وکٹ گنوا بیٹھے اور محمد رضوان 33 رنز بنانے میں کامیاب رہے، جبکہ فہیم اشرف 64 رنز کی اننگز کھیل کر آؤٹ ہوئے۔ کراچی ٹیسٹ کے پہلے روز 14 وکٹس گری تھیں۔ جنوبی افریقہ نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 220 رنز بنائے تھے۔ پاکستان کی جانب سے یاسر شاہ نے 3 جبکہ ڈیبو کرنے والے نعمان علی اور شاہین شاہ آفریدی نے 2 وکٹس حاصل کی تھیں۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔